السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، رمضان المبارک کے حوالے سے ہمارا آج دسواں سیشن ہے. آج ہم ڈسکس کریں گے کہ ذاتی استعمال کے لیے خریدے گئے پلاٹس پر زکوٰۃ ادا کی جائے گی یا نہیں. زکوٰۃ کے لیے تین شرائط ہیں. نمبر ایک، وہ رقم نصاب کو پہنچتی ہو. نمبر دو، وہ ضرورت سے زائد ہو. نمبر تین، اس پر ایک سال گزر جائے. اگرچہ ان پلاٹس کی قیمت نصاب کو پہنچتی ہے، مگر یہ ضرورت کے تحت خریدے گئے ہیں، اس لیے ان پر زکوٰۃ نہیں ہوگی. ہاں، ایسے پلاٹس جو تجارتی پوائنٹ آف ویو سے خریدے گئے ہوں، ان پر مارکیٹ ریٹس کے مطابق زکوٰۃ ادا کی جائے گی. واللہ تعالی اعلم. ملتے ہیں نیکسٹ سیشن میں، تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.